حیدرآباد کی مشہور و معروف شخصیت جناب ہارون خان سابق کارپوریٹر مجلس اتحاد المسلمین کا آج انتقال ہو گیا. نماز جنازہ بعد نماز عشاء غسالوں کی مسجد میں ادا کی گئی اور تدفین دارہ حضرت میر مومن صاحب رحمت اللہ علیہ کے قبرستان میں عمل میں آئی. مرحوم جناب ممتاز احمد خان رکن اسمبلی کے چچازاد بھائی ہوتے تھے.